طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كان. شادی اور ولیمے کی ویڈیو فلم پوری شادی کی, دولہا تیار اندر بن رہے ہیں, پنا رہے ہیں, پورا لیتا ویڈیو صاحب تیار ہو رہے جانے کے واسطے, کہاں خادی صاحب کے پاس, وہاں سے وہ گاڑی میں بیٹھ کر نکلنے تک وہ ایک البم الگ اس کی, ادھر میڈم کی ایک البم تیار ہو رہی, ڈو ڈال رہی, وہ پہن رہی, پتہ نہیں کیا, پوری ویڈیو بن رہی ہے, میڈم جا رہی ہے گاڑی میں بیٹھے تھے, پھر گاڑی سے شادی خانے کی بلڈنگ کی فوٹو ویڈیو, کیا ہے شادی کر رہے, کیا کر رہے, ایڈورٹائزنگ کر رہے ہیں لوگوں میں, ہم لوگ بزنس کر رہے ہیں, ہم سامان بیچ رہے خریدو گے, ایڈورٹائز پوری, اس کے بعد پھر وہاں بھی وہ سائن کر رہا, دیکھ رہا It's too much. شرم ہے ابھی, تم ایجوکیٹڈ ہو نہیں, جاہل کرتے سب کام, جاہلوں کے کام ہے, بڑا لکھا ایسا کام کرے گا, دکھاوا کیا ہے بولے تو دیکھو شادی, اور پین بھی اچھا رکھتا, اچھا رکھنا شادی دوست, بھاری پین رکھا ہے, حالت ہے کتنے پیسے لے کے آیا باہر سے, دکھاوا ہے پین وہ بھاری بھاری جوڑے نوز بلا, اس کے بعد ویڈیو ہو رہی ہے, اور ویڈیو پہ میں آ رہا ہوں, ذرا سنیے آئیے, اصل پوائنٹ آ رہا ہوں میں آگے, اس کے بعد ویڈیو ہو رہی ہے دلہن کی ویڈیو, ایک سے ایک پوز لیے جاتے ہیں, ذرا ادھر, اچھا دلہن کس کی, دلہن بیوی میری, شادی میں کر رہا ہوں, ولیمہ میں کر رہا ہوں, پہلے کون دیکھنا, میں دیکھنا نا, تم کیسا دیکھ رہے, دو لوگ دیکھتے رہتے ہیں, انہیں پکڑتے رہتا پیچھے, چلتے رہتے, ذرا پوز ماریے, ذرا اوپر دیکھیے, ادھر دیکھیے, ادھر دیکھیے, ہسانے کی بات ہے, بے شرمی ہے, بے حیائی ہے, نعوذ باللہ, تمہاری بیوی, تمہاری امانت, تمہارا جسم, تمہارا لباس, اللہ قرآن میں کہتا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, تمہاری بیویاں تمہارا کپڑا ہے, وہ تمہارا کپڑا ہے, تم ایک دوسرے کا لباس ہو, تم اپنا لباس ننگا کر رہے لوگوں کے سامنے, نعوذ باللہ, تمہاری بیوی جو سج دچ کے خوبصورت شکل میں آ رہی ہے, تم سے پہلے دو مرد دیکھ کے چلے گئے, اور کس کی کیا گارنٹی, دیکھنے والا اللہ سے ڈرتا ہے, ویڈیو بنا رہا ہے, اس کو تو دیکھنا ہی دیکھنا ہے, اب وہ کیا کیا نیت دیکھ لے کے دیکھتا ہے, یہ کون کہہ سکتا ہے, دلوں کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے, تمہاری بیوی کو دوسرا مرد دیکھ رہا ہے, تم اندر کمرے میں گھونگل اٹھا کے دیکھ رہے ہو, ماشاء اللہ بیوٹیفل, تم سے پہلے دیکھ لیے دو لوگ, حج ہے ٹو مچ, بولا نائی نو ویڈیو, نہیں بھائی البم بنانا پڑتا, شادی پہ دوستوں کو بتانا, کیا کیا قصے, کیا کیا ڈرامے, پھر پوری سی ڈی بنتی ہے اس کی, ایک البم تیار ہوتی ہے فوٹوز کی, اور سی ڈی وی سی ڈی بنتی ہے پوری, اس کے بعد ہاں بھائی چلو تھرسڈے نائٹ ہے, اب تو تھرسڈے ختم ہو گیا, فرائیڈے نائٹ ہے, سیٹرڈے چھٹی ہے, چلو بھائی شادی ذرا بتاؤ, آؤ بھائی پورے دوستوں کو بٹھاتا ہے, جمعرات کی رات, جمعے کی رات, چلو بھائی شادی کی سی ڈی ڈالتا ہے, کس کی, اپنی بیوی کی, خود کی, اب اس کے بعد آگے پوری شادی, اب دوست پورے بیٹھے ہیں, کیا بھاوی ہے, ایک سے ایک نیت ہے, ایک سے ایک بری خیالات, میں اس باللہ من ذالک سارے مردوں کو دکھاتا ہے, دیکھو دس از مائی وائف, یہ دیکھو یہ خوبصورت آنکھیں, یہ میری بیوی کی, یہ کپڑے میری بیوی پہنی ہوئی ہے, یہ میری بیوی ہے, وہ بازو ہے نا, وہ سالی ہے, وہ ساس ہے, تو استغفر اللہ, نعوذ باللہ, اپنی بیوی کو دکھاتا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, یہ حد ہے, اللہ اکبر, کہاں چلے گئے ہم, سمجھ رہے نہیں, یہ لازمی ضروری چیز ہے ویڈیو فلم, ورنہ شادی کی یاد ہے, کیا شادی کی یاد, لکھا ہوا نہیں, آپ کو نہیں معلوم آپ کی شادی ہو رہی ہے, شادی کی یاد نہیں, یادداشت بھی کچھ نہیں, کوئی چیز ہے, ہونا چاہیے کوئی, بعد میں ہم دیکھیں گے, کیا دیکھے گا, اللہ سے ڈرو, شرم و حیا کرو, یہ بہت بڑی خرابی ہے ویڈیو, اور میں مجھے آج تک سمجھ میں نہیں آ بھائی, میری بیوی کو میرے سے پہلے کوئی اور کیسے دیکھ رہا ہے, مجھے سمجھ میں, جب بھی سوچتا ہوں, میں کل رات میں بھی سوچ رہا تھا, میری بیوی کو میرے سے پہلے کوئی اور کیسے دیکھتا ہوں, میری بیوی کو میں دیکھنا, بیوی کس کی, میری, میں اس کو پیسے دے کر آتا ہوں, ویڈیو بناؤ میری بیوی کی, ٹو مچ ہے, نہیں یہ بے حیائی کی انتہا ہے یا نہیں ہے, لیکن ہم اس کو نہیں, جب یہ کیا ہے, آنکھوں کا پردہ اس کو کہتے ہیں, پردہ جب پڑ جاتا ہے تو بے حیائی بے حیائی نظر نہیں آتی, برائی برائی کا تصور ایک ورڈ ہے, برائی کا تصور مفقود ہے, برائی کو ہم سمجھ نہیں رہے ہیں کہ دس از برائی, بصدره فبدا وضيئا كان.